आसफ अली जरदारी नोटों के थैलों के साथ नाकाम वापस लौट गए। ना कोई एमपीए बिका और ना ही किसी ने गैर हाजिर रहने का वादा किया। अब 12 जनवरी के बाद पीडीएम इख्तलाफात सामने आएंगे। ये थी जी 3 जनवरी की मेरी पोस्ट जो कि मैंने फेसबुक पे लगाई थी और आपको इस वक्त मोबाइल फोन की स्क्रीन पर वो पोस्ट नजर आ रही होगी, आप पढ़ सकते हैं। ये था वो तज्जिया जो मैंने आज से तकरीबन जो है वो 9 दिन पहले दिया था या 8 दिन पहले दिया था, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा किया गया तज्जिया मुकम्मल तौर पर पूरा आया है। कुछ लोगों ने मुझे टेलीफोन कॉल्स की हैं और पूछा है कि जनाब आपने 8 दिन पहले ये इंफॉर्मेशन दी थी जो कि पीटीआई ने पंजाब की असम्बली के अंदर रात काम डाला है, और काम डाला है पाकिस्तान की 13 जमातों को जो कि लूट मार में मुलव्वस थी और लूट मार करना चाह रही थी और पंजाब को अपने हवाले करना चाह रही थी और पंजाब को अपने कंट्रोल में करना चाह रही थी, क्योंकि वो कहते हैं कि जिसका पंजाब हुआ उसका सारा पाकिस्तान हुआ। तो इस वक्त वो 11 जमातें मिलकर पंजाब के ऊपर हमलावर थी। वो ये सोच रहे थे कि इमरान खान से अगर हम पाकिस्तान छीनने में कामयाब होंगे तो सबसे पहले हमें पंजाब छीनना होगा। तो पंजाब के लिए उन्होंने एड़ी चोटी का जोर लगाया, लेकिन पीडीएम की 13 जमातें बाशमूल साबिक जो एक ताकतवर तरीन लोग थे वो भी यहाँ से नाकाम वापस लौटे हैं, और एस्टेब्लिशमेंट के वो कारिंदे जो कि पाकिस्तान में इस वक्त लूट मार में इन लोगों का साथ दे रहे थे वो भी यहाँ से नाकाम होकर वापस गए हैं। आपसे मजीद तफसील में तो ज़रूर जाएंगे, लेकिन आपसे दरख्वास्त है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल की ख्वाहिश लिए अतीक इस्लाम हमेशा आपकी खिदमत में हाजिर रहा है और आज भी हाजिर है। वेलकम बैक। तो आज हम अपने तफसील का यहाँ से शुरू करेंगे कि पीडीएम की 13 जमातों को पंजाब में शिकस्त हो चुकी है और पंजाब में 13 जमातों के अंदर उन्होंने शिकस्त किस तरह से खाई है। मेरा ख्याल है कि इमरान खान ने बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से पीडीएम को हराने के लिए एक एजेंडा तैयार किया हुआ था, और उन्होंने जो मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर एक बहुत ही ज़बरदस्त कैंपेन की है। बताया है कि जनाब डर्टी हैरी और मुख्तलिफ लोग जो हैं एस्टेब्लिशमेंट के, वो उनके लोगों को खरीदना चाह रहे हैं। 4 लोगों को खरीदने के लिए उन्होंने 1.25 अरब रुपए जारी किए हैं, और इन लोगों को उन्होंने एक मुकम्मल तौर पर जो है मीडिया कैंपेन की और अपने लोगों को इस काम पर लगा दिया कि इनको बंदे खरीदने के लिए किसी किस्म की कामयाबी आप ना होने दें। और साथ में जो इस वक्त पंजाब असम्बली के लोग थे, एमपीएस थे, उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकातें भी शुरू कर दी थी। इमरान खान ने तमाम किस्म की उनसे शिकायतें और मसले मसाइल सुनकर उनको अपनी पूरी जो है वो एक पजीराई और इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर मुकम्मल तौर पर अपनी यकीन दहानी करवाई कि वो किस तरह से उनके साथ मिलकर फ्यूचर में काम करेंगे। दूसरी तरफ जितने भी पीटीआई के लोग थे वो इस वक्त जो है वो इमरान खान से खाइफ इसलिए हैं कि इमरान खान साहब की मकबूलियत जो है वो आसमानों को छू रही है, और इतनी ज़बरदस्त मकबूलियत के होते हुए जब भी उनसे कोई भी पार्टी अरकान मुनहरफ होगा तो यकीनन वो अपनी सियासी कब्र ही खोदेगा। तो इस चीज़ को देखते हुए मुख्तलिफ लोगों ने जो है वो पीटीआई अरकान ने अब ना बिकने का फैसला किया, और मैंने 3 जनवरी को इसी चीज़ को देखते हुए पोस्ट लगाई थी जो कि मेरे ज़राए ने मुझे खबर दी थी कि वो यहाँ से नाकाम और नामराद होकर लौटेंगे। यकीनन वो हमेशा की तरह नोटों की बोरियां यहाँ पर पंजाब में लेके आए थे और उन्होंने पंजाब का मेला लूटने का जो है वो एक पीडीएम से वादा कर रखा था, लेकिन इस वक्त जो सियासत का बादशाह है उसको नाकामी हुई है, और सियासत के बादशाह को ना सिर्फ नाकामी हुई है बल्कि वो नामुराद होकर पंजाब असम्बली से वापस लौटे हैं। तो इस वक्त कंडीशन क्या है? इस वक्त कंडीशन ये है कि पंजाब असम्बली दोबारा इमरान खान के हक में आ चुकी है, और मैंने शाम की कुछ अपडेट जो है वो चेक नहीं की, लेकिन अगर मैं चेक करता तो आपको बता सकता, हो सकता है कि हाई कोर्ट जो है वो इसके हक में फैसला दे चुकी हो पीटीआई के हक में, क्योंकि यही पिटीशन जो है वो जाएगी हाई कोर्ट के अंदर, और हाई कोर्ट अगर इमरान खान के हक में फैसला दे देता है कि ये जो इलेक्शन हुए हैं आदम एतमाद के, और उसमें पीटीआई के जो वजीर आला हैं उन पे जो परवेज इलाही के ऊपर आदम एतमाद का इजहार नहीं किया बल्कि एतमाद का इजहार किया है 186 अरकान ने, तो ये जो है बिल्कुल आयन पर मबनी था। अगर ये फैसला आ जाता है तो यकीनन जो है वो पीटीआई को पंजाब असम्बली से कोई बंदा भी बाहर नहीं निकाल सकेगा, और ये एक बहुत ही ज़बरदस्त तब्दीली आई है जिसकी वजह से पंजाब जो है वो मुकम्मल तौर पर इमरान खान के हाथ में आ चुका है, और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तो पहले ही उसके हक में है। और इसके अलावा उनके पास जो इस वक्त हम देखें कि
کشمیر کی اسمبلی بھی ہے اور اس کے علاوہ گلگت بلتستان کی اسمبلی بھی ہے. تو اس وقت دیکھا جائے تو نون لیگ جو اس وقت 25 کلومیٹر پر حکومت کر رہی ہے، ان کے پاس پنجاب اور اس کے علاوہ سندھ، بلوچستان اور اس کے علاوہ پاکستان کے کسی بھی علاقے میں ان کی حکومت موجود نہیں ہے. وہ اس وقت جو ہے وہ اگر حکومت کر رہے ہیں تو 25 کلومیٹر پر حکومت کر رہے ہیں، اور اوپر سے جو عدم اعتماد کا ووٹ تھا وہ بھی پرویز الہی صاحب جیت چکے ہیں اور ان کو اعتماد کا ووٹ مل چکا ہے. 188 ارکان نے ان پر اعتماد کا اظہار کیا ہے. تو ان سب چیزوں کو دیکھا جائے تو اس وقت جو ہے وہ پی ٹی آئی مکمل طور پر آپ کو کامیابی کی طرف جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اور مستقبل کی سیاست کے اوپر جو ہے وہ اس کا کیا اثر پڑے گا یہ ہم آگے ڈسکس کرتے ہیں. مستقبل کی سیاست پر یہ اثر پڑے گا کہ اب خان صاحب جو ہے وہ کسی بھی وقت خیبر پختونخوا کی اور پنجاب حکومت کی اسمبلی توڑیں گے، کیونکہ ان کا ایک ہی سٹانس ہے، اور وہ سٹانس یہ ہے کہ میں پاکستان میں الیکشن چاہتا ہوں. اگر وہ پاکستان میں الیکشن چاہتے ہیں اس کے لیے ان کو اسمبلی توڑنی پڑے گی. یقیناً اگر پاکستان میں 500 سے 600 لوگ استعفیٰ دیتے ہیں اور اسمبلی توڑ دیتے ہیں تو یقیناً ایک بہت بڑا آئینی بحران پیدا ہو جائے گا. اور آئینی بحران ہمیں یہی کہتا ہے کہ پی ڈی ایم سر سے لے کر پاؤں تک اگر جتنی بھی محنت کر لے اور جتنا بھی زور لگا لے ان کو پھر الیکشن کرانے ہی پڑ جائیں گے. یہ ایک بہت ہی زبردست قسم کا سٹروک ہوگا جو کہ عمران خان صاحب جو ہے پی ڈی ایم کی جماعت کی طرف اپنا سٹروک ماریں گے اور یقیناً میرے خیال سے گول بھی ہو جائے گا. تو یہ تھی آج کی سپیچ اور آج کی بات. یقیناً میں آپ کو انفارمیشن دینا چاہ رہا تھا اس حوالے سے کہ ہم نے جو پوسٹ لگائی تھی 3 جنوری کو اسی طرح سے ہمارا تجزیہ الحمدللہ پورا آیا ہے. اور تجزیہ یہ تھا کہ ناکام اور نامراد لوٹ گئے ہیں جناب آصف علی زرداری پنجاب سے. وہ ارکان کو نہ تو خرید سکے ہیں اور نہ ہی ان کو غیر حاضر رہنے کے لیے جو ہے وہ قائل کر سکے ہیں، اور مکمل طور پر گیم جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں آ چکی ہے. اب 12 تاریخ کے بعد جو ہے وہ پی ڈی ایم کی جماعتوں میں اختلافات شروع ہو جائیں گے، کیونکہ پنجاب کا کنٹرول جو ہے وہ کسی بھی حوالے سے پی ڈی ایم کے پاس نہیں جا سکا. میں عمران خان صاحب کی کچھ نہ کچھ فیور اس وجہ سے کر رہا ہوں، اور میں پچھلے کوئی تقریباً 26 سال سے عمران خان کا فالوور ہوں. میں ایک تجزیہ کار کے طور پر بھی آپ کو انفارمیشن دیتا رہتا ہوں، آپ نے سوشل میڈیا پر مجھے دیکھا ہوگا. لیکن میں خان صاحب کی سپورٹ اس لیے کرتا ہوں کیونکہ ایک ہی بندہ ہے جس کے پیچھے پورا یورپ پڑا ہوا ہے. پورا یورپ ان کو وزارت عظمیٰ پر دیکھنا نہیں چاہتا تھا. میں سب سے بڑی وجہ یہ بتاتا ہوں آپ کو کہ جو سی پیک ہے، سی پیک کے تحت جو افریقہ کے 14 ممالک کے ساتھ کانٹریکٹ سائن ہوا تھا کہ آپ سی پیک کے تحت ہمارے ساتھ بزنس کریں اور چائنا میں اپنا سامان جو ہے وہ لے کے جائیں اور وہاں سے اپنا سامان منگوائیں، لیکن آپ کو بزنس جو ہے وہ چائنیز کرنسی میں کرنا ہوگا. تو یہ جو افریقہ کے ساتھ 14 ممالک کے ساتھ جو ایگریمنٹ سائن کروایا تھا اس کے پیچھے عمران خان صاحب کا جو ہے وہ ہاتھ بتایا جا رہا تھا، اور کہا جا رہا تھا کہ جو عمران خان جو دنیا کے اندر ایک ڈالر کی قبر جو کھودنے جا رہی ہے، اس ڈالر کی قبر کھودنے کے پیچھے عمران خان کا ہاتھ ہے، اور وہ اس گروپ کو لیڈ کر رہا ہے جو دنیا میں ڈالر کو اس وقت توڑ رہے ہیں. تو آبویسلی اگر سی پیک کے تحت 14 ممالک جو ہے وہ افریقہ کے چائنا کے ساتھ بزنس کرتے ہیں اور چائنیز کرنسی کی میں اگر اپنا بزنس شروع کر دیتے ہیں اور ڈالر میں پیمنٹ نہیں لگاتے تو آبویسلی امریکہ کے لیے یہ ایک بہت بڑا دھچکا تھا، اور اس دھچکے کے پیچھے عمران خان کا ہاتھ بتایا جا رہا تھا. تو اس وجہ سے یورپ کے جو اتنے سارے ممالک ہیں اور امریکہ سمیت اسرائیل بھی اس بندے کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑا ہوا تھا کہ ہم نے کسی بھی حالت میں عمران خان کو سیٹ پر نہیں دیکھنا. یا تو اس کے پیچھے جو ہے وہ اس کو مارنے کے لیے مختلف دنیا کی طاقتیں پڑی ہوئی تھیں، اور اگر اس حوالے سے کچھ خفیہ لوگوں نے ان کا ساتھ ہیلپ کی ہے، اور اس کے علاوہ جو روس کی انٹیلیجنس تھی وہ ان کو مدد فراہم کر رہی تھی، چائنا کی انٹیلیجنس مدد فراہم کر رہی تھی. obviously ڈرٹی ہیری کے کہنے پر پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ اور خفیہ لوگ ہیں وہ تو obviously کچھ گندے لوگ جو ہے وہ اس کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے ہوئے تھے. لیکن اس وقت جو انٹیلیجنس ہیں وہ مختلف دنیا کے جو ممالک ہیں جو اس وقت ہمارے ساتھ کولیشن میں نظر آئے تھے ہمیں عمران خان کے ساتھ، وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ انٹیلیجنس فراہم کر رہے تھے. اور آج اگر آپ کو عمران خان زندہ نظر آ رہا ہے تو obviously ان ملکوں کی انٹیلیجنس کی وجہ سے جو ہے آپ کو نظر آ رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب طیب اردگان کی حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے جو ہے وہ فوج نے ایک عمل درآمد شروع کیا تھا تو روس کی انٹیلیجنس نے طیب اردگان کو 6 مہینے پہلے ہی انفارم کر دیا تھا کہ آپ کا تختہ الٹنے کے لیے جو ہے امریکہ کی انٹیلیجنس آپ کے لوگوں کو سپورٹ کر رہی ہے اور آپ کا ایک دن تختہ جو ہے وہ الٹ دیا جائے گا. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ طیب اردگان نے پہلے سے انتظامات کر کے رکھے ہوئے تھے، اور جتنی بھی ان کی فوجی کارروائی تھی اپنے ملک کے فوجیوں کو انہوں نے پکڑا بھی اور جیلوں میں بھی بند کیا اور ان کو سزائے موت بھی دی.
اور ان کی جو امریکہ کی ایک سازش تھی اس کو ناکام بھی بنایا. تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جو عمران خان کے پیچھے ہاتھ دھو کے ممالک پڑے ہوئے تھے، اس کے پیچھے روس کی انٹیلیجنس تھی، اس کے پیچھے چائنا کی انٹیلیجنس تھی جو عمران خان صاحب کو مدد فراہم کر رہی تھی. اور یقیناً وہ سمجھتے ہیں کہ اگر پی ڈی ایم کے جماعتوں کے ہاتھ میں اگر ہم نظام دے دیں تو وہ کرپشن سے اپنے ہاتھوں کو ضرور رنگیں گے. وہ بھی میرا خیال ہے کہ پاکستان میں اگر ایک فرد واحد کو سپورٹ کرتے ہیں تو اس کا نام عمران خان ہے، اور اس کو سپورٹ کرنے کی ایک واحد وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ ایک ہی بندہ لائل ہے اور اس کا نام ہے عمران خان صاحب. یہ تھی آج کی خبریں اور یہ تھا آج کا تجزیہ، اور مزید انفارمیشن کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اور بہت جلد آپ کو ایک سیریز لانچ کریں گے کہ انشاءاللہ تعالی اب پاکستان کے اندر عمران خان کی حکومت جو ہے کیسے آنے جا رہی ہے، کیسے رستے صاف ہوں گے، اور کیسے جو ہے وہ اس ملک میں نظام بہتر کیا جائے گا. نیو تجزیے کے لیے اور نیو ولاگ کے لیے اجازت، اور جلد ہی انشاءاللہ تعالی ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. بہت بہت شکریہ.